تجھے سب کریم کہتے ہیں اور الہی بھی کو غفور رحیم کہتے ہیں اس لیے نعت علم مجھے آتا ہے اور نوز آتا ہے اور سجدہ کر لیتا ہوں جب جب سامنے تو آتا يا رسول اللہ حبیبے يا رسول اللہ حبیبے خالق اکتا تجھے يا رسول اللہ حبیبے خالق اکتا Yeah.
اے
میرے مولا مدد مظہر اسرار قدرت مظہر اسرار قدرت غوث اعظم مظہر اسرار قدرت غوث اعظم مظہر اسرار قدرت
I'm
Yeah.